السلام عليكم دوستو، ویلکم ٹو موز گیمنگ. آپ کا دوست آپ کا بھائی امیر ماؤن. دوستو ویڈیو کلاس تو کر ہی دیا آپ نے. دوستو برین ٹیسٹ 2 لیول نمبر 2 مک برین فیملی کا لیول نمبر 2 ہے. جون مسٹ گیٹ ریڈی فار ورک. جون تیار ہے کام کے لیے.